میر شکیل الرحمان کی گرفتاری پر سہیل وڑائچ اور شاہین سہبائی کے درمیان نوک جھونک شروع ہو گئی۔ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری پر صحافی سہیل وڑائچ اور شاہین سہبائی کے درمیان لفظی جنگ ہوئی ہے۔ شاہین سہبائی نے سہیل وڑائچ کو آئینہ دکھا دیا ہے۔ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری پر سہیل وڑائچ نے پنجابی میں تبصرہ کرتے ہوئے کہا، ات خدا دا ویر ہندائے۔ سہیل وڑائچ نے عمران خان کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے میر شکیل الرحمان کو گرفتار کروا کر تمام حدیں پار کر لی ہیں، عمران خان خدا کے قہر کو دعوت دے رہے ہیں۔ سہیل وڑائچ کو جواب دیتے ہوئے شاہین سہبائی نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کو نیب نے گرفتار کیا ہے۔ بول ٹی وی کے شعیب شیخ کی ویڈیوز آج بھی میرے دماغ میں چل رہی ہیں، جیسے آج میر شکیل الرحمان کی ہیں۔ دی نیوز نے شعیب شیخ سے متعلق صفحہ اول پر مکمل پیج کی سٹوری چھاپی تھی۔ شاہین سہبائی نے مزید کہا کہ ہر فرعون اپنا وقت پورا کرتا ہے، میر شکیل الرحمان کے کئی چہرے ہیں، اسے آزادی صحافت کے ماسک کے پیچھے نہیں چھپنا چاہیے۔ اپنے ایک اور ٹویٹ میں شاہین سہبائی نے کہا کہ پاکستان براڈ کاسٹنگ ایسوسی ایشن خوش ہے اور تین ٹی وی چینلز کے مالک بھی پاکستانی میڈیا کے ڈان میر شکیل الرحمان کی گرفتاری پر بہت خوش ہیں اور جشن منا رہے ہیں۔ پاکستان براڈ کاسٹنگ ایسوسی ایشن نے رسمی بیان دیا ہے، لیکن اندر کی خبر یہ ہے کہ میر شکیل الرحمان اپنی اوقات سے بہت بڑا ہو گیا تھا، اس کا سائز کم کرنا بہت ضروری ہے، اس کا تکبر آسمان کو چھو رہا تھا۔